السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ویلکم ٹو زخرف القرآن چینل. پارہ نمبر 13، سورہ الرعد، لفظ با لفظ ترجمہ شروع کرتے ہیں آیت نمبر 18 سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. للذین، ان لوگوں کے لیے جنہوں نے استجابوا، قبول کیا، لربہم، اپنے رب کا، الحسنہ، بھلائی سے، والذین، اور وہ لوگ جنہوں نے لم یستجیبوا، نہیں قبول کیا حکم، لہو، اس کا، لو، اگر، انا، بے شک، لہم، ان کے لیے، ہو، ما، جو کچھ، فی الارضی، زمین میں ہے، جمیعاً، سارے کا سارا، ومثلہو، اور اس کی مثل، اور معاہو، اس کے ساتھ، لفتدو، تو ضرور وہ بدلے میں دے دیں، بہی، اسے، اولائکا، یہ لوگ، لہم، ان کے لیے ہے، سوء، انتہائی برا، الحساب، حساب، ومأواہم، اور ان کا ٹھکانہ، جہنم، جہنم ہے. وبئس المہاد، اور برا ہے وہ ٹھکانہ. کیا، فمن، پھر جو شخص، یعلم، جانتا ہے، انما انزل، یہ بات کہ یقیناً جو کچھ نازل کیا گیا، الہی کا، آپ کی طرف، من ربی کا، آپ کے رب کی طرف سے، الحق کو، حق ہے، کمن، اس شخص کی مانند ہو سکتا ہے کہ ہوا وہ، عام، اندھا ہے، انما، یتذکر، یقیناً نصیحت حاصل کرتے ہیں، اولو الالباب، عقل والے ہی، الذین، وہ لوگ، جو، یوفون، پورا کرتے ہیں، بعہد اللہ، اللہ کا عہد، ولا ينقضون، اور نہیں وہ توڑتے، المیثاق، پختہ عہد کو، والذین، اور وہ لوگ، جو، یصلون، ملاتے ہیں، ما، اس چیز کو، کہ، امر اللہ، حکم دیا ہے اللہ نے، بہی، اس کی بابت، اس کے بارے میں، این یوسلہ، یہ کہ اسے ملایا جائے، ویخشونا، اور وہ ڈرتے ہیں، ربہم، اپنے رب سے، ویخافونا، اور وہ ڈرتے ہیں، سوء الحساب، انتہائی برے حساب سے، والذین صبروا، اور وہ لوگ جنہوں نے صبر کیا، ابتغاء وجہ، رضامندی تلاش کرنے کے لیے، ربہم، اپنے رب کی، واقام الصلاۃ، اور وہ قائم کرتے ہیں نماز، وانفقوا، اور خرچ کیا، مما، اس میں سے، جو، رزقناہم، ہم نے رزق دیا انہیں، سراً، پوشیدہ، وعلانیتاً، اور ظاہر، ویدرؤون، اور وہ دور کرتے ہیں، بالحسنۃ السیئۃ، اچھائی کے ساتھ برائی کو، اولئک، یہ لوگ، لہم، ان کے لیے، عقبی الدار، انجام ہے آخرت کا، جنات، باغات ہیں، عدن، ہمیشہ رہنے کے، یدخلونہا، وہ داخل ہوں گے ان میں، ومن، اور وہ بھی، جو، صلحا، نیک ہوئے، من آبائہم، ان کے باپ دادا سے، وازواجہم، وذریاتہم، اور ان کی بیویوں سے، اور ان کی اولاد سے، والملائکۃ، اور فرشتے، یدخلونا، داخل ہوں گے، علیہم، ان پر، میں، کل باب، جنت کے ہر دروازے سے، سلام، وہ کہیں گے سلام ہو، علیکم، تم پر، بما، صبر تم، بوجہ اس کے کہ تم نے صبر کیا، ونیما، پس کیا ہی اچھا، عقبی الدار، انجام ہے آخرت کا،
والذین اور وہ لوگ جو ینقضون توڑتے ہیں عہد اللہ اللہ کا عہد من بعد میثاقہ اس کو پختہ کرنے کے بعد ویقطعون اور وہ قطع کرتے ہیں ما امر اللہ اس چیز کو کہ حکم دیا ہے اللہ نے ما اس چیز کو کہ امر اللہ حکم دیا ہے اللہ نے بھی اس کی بابت این یوسلا یہ کہ اسے ملایا جائے ویفسدون اور وہ فساد کرتے ہیں فی الارضی زمین میں اولئک یہ لوگ لہم اللعنۃ ان کے لیے لعنت ہے ولہم اور انہی کے لیے سوء الدار انتہائی برا گھر ہے آخرت کا اللہ اللہ یبسط الرزق کشادہ کرتا ہے رزق لمن یشاء جس کے لیے چاہے ویقدر اور وہ تنگ کرتا ہے جس کے لیے چاہے وفرحوا اور وہ کافر اتراتے ہیں بالحیات دنیا دنیاوی زندگی پر وما الحیات دنیا اور نہیں ہے زندگی دنیاوی فی الآخرتی آخرت کے مقابلے میں الا متاع تھوڑا سا فائدہ ویقول الذین اور وہ کہتے ہیں لوگ جنہوں نے کافر و کفر کیا لولا کیوں نہیں انزل نازل کی جاتی علیہ اس پر آیتن کوئی بڑی نشانی من ربہ اس کے رب کی طرف سے قل کہہ دیجئے ان اللہ بے شک اللہ یضل گمراہ کرتا ہے من یشاء جسے چاہے ویہدی اور ہدایت دیتا ہے الیہ اپنی طرف من اناب اس شخص کو جو اس کی طرف رجوع کرے الذین اور وہ لوگ جو آمنو ایمان لائے وتطمئن اور مطمئن ہوتے ہیں قلوبهم ان کے دل بذکر اللہ اللہ کے ذکر کے ساتھ اللہ آگاہ رہو بذکر اللہ اللہ کے ذکر کے ساتھ تطمئن القلوب مطمئن ہوتے ہیں دل الذین وہ لوگ جو آمنو ایمان لائے وعملو اور انہوں نے عمل کیے الصالحات نیک طوبی لہم ان کے لیے راحت اور فرحت ہے وحسن مآب اور اچھا ٹھکانہ ہے کذالک اسی طرح ارسلنا کا ہم نے بھیجا آپ کو فی امت ایک امت میں قد تحقیق خلط گزر چکی ہے میں قبلیہ اس سے پہلے امم کی امتیں لتتلوا تاکہ آپ پڑھیں علیہم ان پر الذی وہ قرآن جو اوحینا ہم نے وہی کی ہم نے اتارا الیک آپ کی طرف وہم اور وہ یکفرون کفر کرتے ہیں بالرحمن رحمان کے ساتھ قل کہہ دیجیے ہو ربی وہ میرا رب ہے لا نہیں الہن کوئی معبود الا ہوا مگر وہی علیہ اسی پر ہی توکل تو میں نے بھروسہ کیا وإلیہ متاب اور اسی کی طرف میرا لوٹنا ہے ولو اور اگر انا بے شک قرآنن ہوتا کوئی ایسا قرآن سجرت کے چلائے جاتے بھی اس کے ذریعے سے الجبالو پہاڑ او قطعت یا قطع کی جاتی بھی اس کے ذریعے الارض زمین او یا کلمہ بلوائے جاتے بھی اس کے ذریعے سے الموتا مرتے بلکہ للہ اللہ کے لیے ہے الامر معاملہ جمیعاً سارے کا سارا کیا فلم ابھی تک نہیں یہی اسی
جانا. الذین ان لوگوں نے جو آمنوا ایمان لائے. اللہ یہ کہ اگر یشاء اللہ چاہتا اللہ لہد الناس تو البتہ ہدایت دیتا جمیعاً سب لوگوں کو. الناس جمیعاً سب لوگوں کو. ولا یزالو اور ہمیشہ رہیں گے الذین وہ لوگ جنہوں نے کافر و کفر کیا نصیبہم پہنچے گی انہیں بیمار بوجہ اس کے جو صنعوا انہوں نے کیا قارعۃن سخت آفت او یا تحلو وہ اترے گی قریباً قریب مینداری ہم ان کے گھروں کے حتیٰ یہاں تک کہ یأتیا آ جائے وعد اللہ اللہ کا وعدہ ان اللہ بے شک اللہ لا یخلف نہیں خلاف کرتا المیعاد اپنے وعدے کے. ولقد اور البتہ تحقیق استازہ کیا گیا مذاق اڑایا گیا برسل رسولوں کے ساتھ میں قبل کا آپ سے پہلے فأمليتُ تو نے مولت دی تو میں نے مولت دی للذین ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کافر و کفر کیا ثم پھر اخذتهم میں نے پکڑ لیا ان کو فکیفا تو چنانچہ کیسا کہنا تھا عقاب میرا بدلہ میرا عذاب. آ کیا فمن پھر جو ذات کے ہوا وہ قائم نگہبان ہے علی کل نفس ہر نفس پر بما ساتھ اس کے جو کسبت اس نے کمایا وجعلوا اور انہوں نے بنائے للہ اللہ کے ساتھ شرکا شریک قول قل کہہ دیجیے سموہم تم نام تو لو ان کے ام یا تنبئونہ تم خبر دیتے ہو اس اللہ کو بما ان چیزوں کی کہ لا یعلم نہیں وہ جانتا انہیں فی الارض زمین میں ام یا بظاہر من القول تم شریک ٹھہراتے ہو ظاہری لفظ کے اعتبار سے بلکہ زجینہ مزجن کر دیا گیا للذین ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر و کفر کیا مکروہم ان کا مکر ان کی چال وسدو اور وہ روکے گئے عن السبیل راہ حق سے وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ اور جسے گمراہ کرے اللہ فما تو نہیں ہے لہو اس کے لیے من ہاد کوئی رہنما لہم عذاب ان کے لیے عذاب ہے فی الحیات دنیا کی زندگی میں والعذاب الآخرتی اور البتہ آخرت کا عذاب اشق زیادہ سخت ترین ہے وما لہم اور نہیں ہے ان کے لیے من اللہ اللہ کے عذاب سے من واق کوئی بھی بچانے والا.